دی اپنے استاد محترم جناب خان صاحب طالب شہزاد جنہوں نے دیتا ہے سبق جناب مولا خرم شہزاد صاحب انہوں نے والد محترم سید مبارک شاہ جناب محترم فخر عباس شاہ صاحب جناب فوجی شہباز صاحب دوستوں کا حکم ناچیز حاضر ہوا ہے سب تو پہلے شان شیر قصیدے دے اس کے بعد زمانہ سازی ٹائم کافی ہو گیا ہے تو تسا بھی ان بیٹھے ہو جی میں کلا رہتا آپ نے کڑا کر رہی ہے کوئی ہوتے کوئی ہوتے کوئی بڑے چار جی ہوتی ہے تو نیڑے ہوا Yeah.